A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. पिछले हफ्ते 28 फरवरी को यानी जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब को अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर शदीद फ़िज़ाई हमले शुरू किए। सुबह होते होते मशरिक़ वस्ता एक नई ख़तरनाक जंग की जद में आ चुका था। ईरान ने फौरी तौर पर जवाबी कार्रवाई शुरू की और इसराइल समेत खित्ते में अमरीकी बेसेस और कुछ गैर फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। अब तक इस जंग में ईरान के रहबर आला आयतुल्ला अली खामेनी और आला फौजी क़यादत के अरकान हलाक किए जा चुके हैं। 150 से ज़्यादा स्कूल की बच्चियों समेत 1000 से ज़्यादा शहरी अमरीकी और इसराइली हमलों में मारे जा चुके हैं। ईरान की जवाबी कार्रवाई में इसराइली शहरी और अमरीकी फौजी एहलकार भी हलाक हो चुके हैं। इस जंग ने लुबनान और इराक के साथ साथ सऊदी अरब, कतर, ओमान, बहरीन और मुत्तहिदा अरब इमारात जैसे खलीजी ममालिक को भी अपनी लपेट में ले लिया है। ईरान ने एक तरफ आबनाए होर्मुज को बंद कर दिया है तो दूसरी तरफ खलीजी ममालिक में एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर, अमरीकी सफारत खानों और एयरपोर्ट्स को भी निशाना बनाया है। जैसे जैसे ये जंग फैल रही है, खित्ते में जानी और माली नुकसान बढ़ता जा रहा है। इस पस मंजर में आज सहरबीन में ये समझने की कोशिश करेंगे कि इसराइल और अमेरिका की तरफ से ईरान पर किए जाने वाले हमलों के बाद शुरू होने वाली इस जंग के खलीजी अरब ममालिक और इस पूरे खित्ते पर किस तरह के असरात मुरतब हो सकते हैं। इसके साथ साथ एक दो अहम सवालों का जवाब देने की कोशिश भी करेंगे। ईरान अमरीकी बेसिस के साथ साथ बज़ाहिर खलीजी ममालिक के कुछ गैर फौजी अहदाफ को क्यों निशाना बना रहा है और इस सारे तनाज़े के इन ममालिक पर, इनके आपस के ताल्लुकात पर और अमरीका के साथ इनके ताल्लुकात पर किस तरह के असरात पड़ सकते हैं। आइए सबसे पहले क्विकली ये समझने की कोशिश करते हैं कि फिलहाल ये जंग किस हद तक फैल चुकी है। जहां तक ईरान पर इसराइली और अमरीकी हमलों का सवाल है तो अमरीका और इसराइल का दावा है कि इन हमलों में अब तक रहबर आला के कॉम्पाउंड के साथ साथ पासदाराने इनकलाब के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर और सदारती दफ्तर समेत लीडरशिप कॉम्पाउंड को निशाना बनाकर तबाह किया गया है। ईरान पर हमलों के पहले 48 घंटों में अमरीकी फौज ने ईरान के अंदर 1200 से ज्यादा अहदाफ को निशाना बनाया। ईरान के मुताबिक जनूबी ईरान में मिनाब के मकाम पर एक बच्चियों के स्कूल पर 3 मिसाइल से हमले किए गए जिसमें 150 से ज्यादा बच्चियां हलाक हुईं। करमानशाह और तबरीज में फौजी तनसीबात और कुनार्क और बंदर अब्बास में ईरानी बहरी फैसिलिटीज को निशाना बनाया गया। सदर ट्रंप ने दावा किया कि अमरीकी अफवाज ने 10 ईरानी बहरी जहाज़ों को तबाह कर दिया है और ईरान के बहरी हेडक्वार्टर को लगभग तबाह कर दिया है। अमरीकी और इसराइली हमलों से पहले ही ईरान खबरदार कर चुका था कि अगर उस पर हमला किया गया तो वो खित्ते में अमरीकी और इसराइली इंटरेस्ट के खिलाफ शदीद कार्रवाई करेगा और उसने ऐसा ही किया। अपनी जवाबी कार्रवाई में ईरान ने इसराइल समेत कुवैत, उर्दन, बहरीन, मुत्तहिदा अरब इमारात और सऊदी अरब में वाक़ अमरीकी बेसिस के खिलाफ सैकड़ों मिसाइल दागे और तकरीबन 1000 ड्रोन हमले किए। बहरीन में अमरीकी बहरिया के 5th फ्लीट हेडक्वार्टर पर मिसाइल हमला, सऊदी अरब में रास तनूरा ऑयल रिफाइनरी पर ड्रोन हमला और दुबई में जबल अली पोर्ट, जो कि दुनिया की मसरूफ तरीन बंदरगाहों में से एक है, उस पर हमला। यहाँ एक सवाल जो जहन में आता है वो ये है कि क्या अमेरिका को ये अंदाज़ा नहीं था कि ईरान जवाबी कार्रवाई में पूरे खित्ते में अमरीकी बेसिस को निशाना बनाएगा और ये जंग इस तरह पूरे खित्ते में फैल जाएगी। मैंने यही सवाल अमेरिका में मुकीम तज्ज़ियाकार कामरान बुखारी से पूछा। ये ऑलरेडी फैक्टर्ड इन है बैटल प्लान्स में कि ये होगा और इसको एक्सेप्टेबल कॉस्ट समझा गया था। एलाइज से बात हो चुकी थी। आपको याद होगा कि जो 5th फ्लीट का बेड़ा है उसको वहाँ से रिमूव कर दिया गया था। अल उदैद एयरबेस से जहाज़ हटा दिए गए थे। जो फॉरवर्ड ऑपरेटिंग पोजीशंस थी उनको रियर फ्लैंक में ले जाया गया था जॉर्डन एंड इसराइल के अंदर। जहाँ तक जो है खित्ते में जंग फैलाने का जो इशू है, जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि देखें ईरानी कार्रवाई से जो है शोर ज़्यादा हो रहा है, नुकसान उतना नहीं हो रहा। आपने कहा कि नुकसान उतना ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन अगर आप इकोनॉमिक कॉस्ट देखें तो वो तो रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है। आलमी सतह पर जो एनर्जी प्राइसेस ऑलरेडी इम्पैक्ट हो रहे हैं और ये जो ममालिक हैं इन पर तो बराह रास्त उसका असर पड़ रहा है। जी बिल्कुल पड़ रहा है। तो जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, ये चीज़ें सारी कैलकुलेट की गई थी कि ये होगा। और देखिए मार्केट्स का ये होता है कि मार्केट्स जब कोई इस किस्म की अनहोनी चीज़ हो जैसे कि अब हो रही है तो फिर वो इसी तरीके से रिएक्ट करती हैं। लेकिन मार्केट का जो लॉजिक है वो ये है कि जब ये चीज़ तूफान थमता है
تو وہ واپس اپنے اسی گراف پہ آ جاتی ہیں جہاں وہ پہلے تھیں. لیکن ہم نے اگر آپ دیکھیں تو جیسے سعودی عرب کے کچھ آفیشلز اب ٹی وی پہ آ کر اس طرح کی باتیں بھی کر رہے ہیں کہ امریکہ کا جو اسٹریٹجک سیکیورٹی کا وہاں محور ہے وہ اسرائیل ہے، اور عرب ممالک میں، خلیجی عرب ممالک میں ایک طرح سے ریزنٹمنٹ پیدا ہو گئی ہے امریکہ کے بارے میں کہ وہ اسرائیل کے بارے میں تو فکر مند ہے لیکن جو خلیجی ممالک نقصان اٹھا رہے ہیں اس کے بارے میں اسے کوئی فکر نہیں. تو ان کی جو آپس میں ریلیشن شپ ہے اس پہ بھی امپیکٹس نظر آنا شروع ہو رہے ہیں، نہیں؟ جی بالکل ظاہر ہے. تو جو اندر کی دراڑیں ہوتی ہیں وہ پھر سامنے آتی ہیں، یہ کوئی فول پروف تو ہو نہیں سکتا. تو اس قسم کی سٹریسرز جو ہیں وہ سسٹم پہ آتے ہیں، اور ظاہر ہے سعودی آفیشلز جو ہیں وہ وہی کہہ رہے ہیں جو ان کو کہنا چاہیے، کیونکہ انہیں اپنے قومی مفاد کا دیکھنا ہے. ان کو جو ہے امریکہ کے ایلائی ضرور ہیں اور ایران ان کا جو ہے حریف ضرور ہے، لیکن ان کو اپنے مفادات کو بھی مد نظر رکھنا ہے. صدر ٹرمپ نے ایک امریکی ٹی وی چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اب تک ان کے لیے سب سے زیادہ حیران کن بات ایران کی طرف سے خطے کے عرب ممالک پر کیے جانے والے حملے تھے. صدر ٹرمپ نے کہا کہ ایرانی حملوں سے عرب ممالک غصہ ہو گئے ہیں، اور یہ بھی کہ حملوں سے پہلے ان کے پاس اس جنگ میں شامل ہونے کی کوئی وجہ نہیں تھی. ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اپنے همسایه ممالک کو نشانہ بنانے کے الزامات کی تردید کی ہے. خب وقتی آمریکا به ما حمله میکنه توسط جنگنده هاش، توسط ناوهایی که میفرسته، اونها خب به خاک ما دسترسی دارن، توسط انواع و اقسام موشک ها و جنگنده ها اینها حمله میکنن. ما به خاک اونها دسترسی نداریم ولی به پایگاه های اونها در منطقه دسترسی داریم و از نظر ما پایگاه های اونها یک هدف مشروع به حساب میاد. دیکھیں خلیجی ممالک کو ہونے والا کچھ نقصان حادثاتی ہے. ایران اسرائیل کی طرف میزائل داغتا ہے، خلیجی ممالک انہیں روکنے کے لیے میزائل چلاتے ہیں اور نتیجے میں میزائلز کا ملبہ زمین پر گرتا ہے اور نقصان پہنچاتا ہے. لیکن بحرین اور متحدہ عرب امارات کے ایئرپورٹس پر کیے جانے والے متعدد حملوں سے یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے کہ یہ محض اتفاق نہیں. جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کہا، ایران پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ اگر اس پر حملہ ہوا تو وہ ہر اس ملک کے خلاف کارروائی کرے گا جو اس کی نظر میں اس حملے میں ملوث ہے. شاید یہ بھی ایک وجہ تھی کہ خلیجی ممالک نے خود کو امریکہ اور اسرائیل کے حملوں سے دور کرنے کی کوشش کی. تو کیا ان کوششوں کے باوجود یہ ممالک دراصل خطے میں امریکہ کے دیرینہ فوجی اتحادی ہونے کی قیمت چکا رہے ہیں؟ میں نے اس بارے میں اسلام آباد میں تجزیہ کار ارحمہ صدیقہ سے بات کی. اگر ہم دیکھا جائیں تو سویلین زیادہ تر اور اکنامک انفراسٹرکچر جو ہے وہ یو ای میں ٹارگٹ ہوئے. یو ای جو ہے وہ ایک اسرائیل کا کی ایلائی ہے اور یو ایس کا بھی کی ایلائی ہے. تو اگر ہم اسیس کریں تو یہی لگتا ہے کہ ایران نے یس یو ایس ملٹری بیسز کو بھی ٹارگٹ کیا، لیکن یو ایس انٹرسٹ جو ہیں اسرائیلی اور یو ایس انٹرسٹ ان ملک میں، جیسے یو ای میں اکنامک انٹرسٹ جو ہیں ان کو بھی ایران نے ٹارگٹ کیا. اچھا، آپ کو کیا لگتا ہے اس جنگ سے جو خطے کی شکل ہے وہ آپ کو کسی حد تک بدلتی نظر آ رہی ہے، یا بس وہی جو ہیں وہ ایک نئی شکل میں وہی جو الائنسز تھیں وہی ری ایمرج ہوں گی؟ نہیں، ہر کانفلکٹ کے بعد کوئی نہ کوئی اس کے ریپریکشنز ہوتے ہیں اور ہر جنگ اپنا ایک مارک نشان چھوڑ کے جاتی ہے. جب یہ جنگ بند ہوگی تو اس کا ایک تو یہ نتیجہ ہو سکتا ہے کہ گلف میں ملٹرائزیشن بڑھ جائے گی، بیکاز یہ جتنے بھی ممالک ہیں انہوں نے دیکھا ہے کہ یہ فار ایگزامپل ٹھیک ہے ایران کے میزائل یو ایس تک تو نہیں پہنچ سکتے، لیکن جیسے شہید ڈرون سسٹم ہے ایران کا وہ 2000 کلومیٹر کی رینج تک جا سکتا ہے. اینڈ بیکاز یہ سارے کنٹریز لائن آف فائر میں ہیں تو انہوں نے اپنی جو گلف کی ملٹرائزیشن ہے وہ بڑھ جائے گی. یہ سب اپنی ابھی سے ہی انویسٹ کر رہے ہیں اپنی میزائل ڈیفنس سسٹم میں. خیر، اس وقت اب صورتحال یہ ہے کہ ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں سے شروع ہونے والی اس جنگ کی زد میں مشرق وسطیٰ کے وہ ممالک آ گئے ہیں جنہیں اس طرح کی جنگوں کی، میزائل حملوں کی عادت نہیں. سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، کویت، بحرین جیسے ممالک نے معاشی ترقی اور خوشحالی کی بنیاد پر ایک ایسا سسٹم کریٹ کیا ہے جو دنیا بھر سے لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے. پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش سمیت دنیا بھر سے لوگ روزگار کے بہتر مواقع اور بہتر معیار زندگی کی تلاش میں یہاں آتے ہیں اور یہاں رہتے ہیں. اس وقت جب ایئرپورٹس بند ہیں، کب کہاں میزائل گر جائے، ڈرون حملہ ہو جائے، کچھ پتہ نہیں. کچھ لوگ وہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے ہیں تو کئی اب بھی وہیں پھنسے ہوئے ہیں.
so humbled. There's so many people in the world that go through that every minute of every day, and you don't expect to go through it yourself. We got into the mountains to get away from all the sounds and all the noises. We had an announcement in the middle of the night on Saturday saying that there was missiles, so that was pretty scary. And I was there on my own. Of course, it's terrifying. We want to go back home. We want to continue with our lives. And just being stuck here, not knowing when that will be the case, when we can leave, it's nerve-wracking, really. And when we got closer to the airport, all the alarms went off because the missile defense system kept firing, and I don't know, I've never received an alarm like that. And it's terrifying when you're on the plane and actually get saying missiles fire, get in something. अगर देखा जाए तो ये बात तो वाज़ेह है कि ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों से पहले इस खित्ते के दीगर ममालिक नहीं चाहते थे कि अमरीका इस तरह ईरान पर हमला करे। ओमान अमरीका और ईरान के दरमियान सालिस का किरदार अदा कर रहा था। सऊदी अरब पहले भी अमरीका पर जोर दे चुका था कि वो ईरान पर हमला ना करे ताकि खित्ते को एक बड़े कॉन्फ्लिक्ट से बचाया जा सके। जंग रुकवाने की कोशिशों में कतर का भी बहुत एक्टिव रोल रह चुका है। यूएई भी उन खलीजी ममालिक में शामिल था जो जंग रुकवाने के लिए अमरीका पर अपना असर रसूख इस्तेमाल कर रहे थे। आपने शायद देखा हो कि अमरीकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट की एक स्टोरी में 4 आला ज़राए का हवाला देकर दावा किया गया था कि सऊदी अरब की ज़ाहिरी पोजीशन तो जंग मुखालिफ थी, लेकिन सऊदी अरब बिहाइंड द सीन्स यानी पसे पर्दा सदर ट्रंप और उनकी इंतज़ामिया पर ईरान पर हमला करने के लिए उन्हें लॉबी कर रहे थे। ये खबर आते ही सऊदी अरब ने इसकी तरदीद की। अमेरिका में सऊदी एम्बेसी के तर्जुमान फहद नज़र ने कहा कि सऊदी अरब ने हमेशा ईरान के साथ एक क्रेडिबल डील तक पहुंचने के लिए सिफारती कोशिशों की हिमायत की है। हमने ट्रंप इंतजामिया के साथ अपने राब्तों में कभी भी उन्हें कोई मुख्तलिफ पॉलिसी अपनाने पर जोर नहीं दिया। यानी जंग से पहले ये मुल्क एक तरह से ईरान के हक में बोलने वालों में शामिल थे, लेकिन ईरान की जवाबी कार्रवाई के बाद हालात बिल्कुल बदल गए हैं। सऊदी दारुल-हुकूमत रियाज पर होने वाले हमले के बाद सऊदी हुकूमत ने एक सख्त बयान जारी किया। इस बयान में कहा गया कि ममलिकत सऊदी अरब रियाज और मशरकी सूबे पर उन वाज़ेह और बुज़दिलाना ईरानी हमलों की सख्त अल्फाज में नफ़ी और मज़म्मत करती है जिन्हें कामयाबी से रोका गया। इन हमलों का किसी भी हाल में कोई जवाज़ नहीं। इसी तरह मुत्तहिदा अरब इमारात ने ईरानी हमलों को कौमी सालमियत और खुद मुख्तारी की खुली खिलाफ वर्जी करार दिया। इनफैक्ट कतर, सऊदी अरब, बहरीन, उर्दन, कुवैत, मुत्तहिदा अरब इमारात और अमरीका ने एक मुश्तरका बयान में ईरान के मीज़ाइल और ड्रोन हमलों की सख्त मज़म्मत की। इस बयान में इन हमलों को बिना जवाज़ और एक ख़तरनाक एस्केलेशन करार दिया गया। बयान में इन ममालिक ने इन हमलों के मद्देनज़र अपने सेल्फ डिफेंस यानी दिफा के हक़ की तायीद भी की। All the red lines have already been crossed. The attacks on our sovereignty are constant. They are attacks on our infrastructure, they are an attack on our residential areas, and the effects of these attacks are very clear, and therefore we don't presume that there are any more red lines to be crossed when our sovereignty has been targeted in this way. When it comes to possible retaliation, as I said, all options are with our leadership, but we have to make it very clear that attacks like these will not go unanswered and cannot go unanswered. बयानों की हद तक तो एक सख्त रद्द-ए-अमल नजर आ रहा है, लेकिन कुछ लोग ये सवाल भी पूछ रहे हैं कि खलीजी ममालिक ने अब तक ईरान को इन हमलों का जवाब क्यों नहीं दिया? क्या वो अब भी अमरीका की ही तरफ देख रहे हैं? अगर इन मुल्कों के पास सलाहियत होती तो फिर वो अमरीकी अड्डे क्यों होते वहाँ पे? मतलब अल उदैद एयर बेस जो यूएस सेंट्रल कमांड का रीजनल हेडक्वार्टर्स है वो वहाँ क्यों होता? और जो 5th फ्लीट है वो बहरीन में क्यों एंकर्ड होती? फिर इसमें एक और पहलू ये भी है कि सऊदी अरब जो है हाल ही में उसने एक स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट किया है पाकिस्तान के साथ। वो क्यों किया है? वो इसीलिए किया है कि उसके पास कार्रवाई नहीं है। सो खलीजी ममालिक क्यों नहीं कर रहे वो तो मतलब साफ है, लेकिन इसमें पाकिस्तान का जो एलिमेंट है वो देखना बाकी है। मैं नहीं समझता कि मामलात वहाँ तक जाएंगे। आपको क्या लगता है कि जो खलीजी ममालिक हैं, आपने कहा कि इनके पास कैपेबिलिटी की कमी है, सलाहियत नहीं है, लेकिन क्या इनके इस जंग में बराह रास्त शामिल होने के अभी भी चांसेस हैं? फॉर एग्जांपल एयर स्पेस खोल देना ईरान के ऊपर अटैक्स के लिए, क्या आपको लगता है कि वो उसमें एक तब्दीली आएगी उस मौक़िफ़ में? मसला ये है कि एयर स्पेस खोलने से वो क्या नेट गेन क्या होगा यूएस को? क्या वो ऐसा नहीं कर पा रहा जो कि इस एयर स्पेस खुलने से वो कर पाएगा? तो वो भी एक क्वेश्चन है। सो आई थिंक कि जब सऊदी हुकूमत पे या यूएई की हुकूमत पे दबाव आएगा और कतर की, ये 3 अहम प्लेयर्स हैं,
اگر ان پہ دباؤ آئے گا اور یہ سمجھیں گے کہ بھائی اب ہم اپنی عوام کے سامنے جن کو ہم نے بہت ہی پیسفل کنڈیشنز دی ہوئی ہیں, بڑی خوشحالی دی ہوئی تھی, اگر ہم اس دباؤ میں آ جاتے ہیں کہ بھائی اب لوگ جو ہے وہ کوشچن کر رہے ہیں کہ کیا یہ نارمل ہے یا جو پہلے تھا وہ کبھی واپس آئے گا, تو اگر وہاں تک بات چلی جاتی ہے, تھریٹ پرسیپشن چلا جاتا ہے, تو دین یو کوڈ پوٹینشلی سی کہ وہ بھی جو ہے یعنی سعودی ایئر کرافٹ, یو اے ای ایئر کرافٹ, قطری ایئر کرافٹ مائٹ بی یوزڈ. تو اس وقت جو صورتحال ہے اس کے اس خطے پر اور اس خطے کے ممالک اور عوام پر کس طرح کے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, ایران نے جس طرح فوراً پورے خطے میں بقول ان کے امریکی انٹرسٹ کو نشانہ بنایا ہے, اس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ ایران امریکی اور اسرائیلی حملوں کے جواب میں پورے خطے کے لیے اس جنگ کی قیمت بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے. خلیجی عرب ممالک کسی بھی طرح کی طویل جنگ کے لیے تیار نہیں. آلریڈی ایرانی کارروائی سے تیل اور گیس کے ایکسپورٹس پر جو اثر پڑا ہے اس سے ایک طرف تیل اور گیس کی عالمی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں, تو دوسری طرف اس کا براہ راست نقصان ان خلیجی ممالک کو ہو رہا ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ شاید تہران یہ سوچ رہا ہے کہ اگر خلیجی ممالک کو اس جنگ کی بڑھتی ہوئی قیمت چکانی پڑے تو وہ ڈی ایسکلیشن اور حالات کو بہتر بنانے کے لیے امریکہ اور اسرائیل پر زور دیں گے. مشرق وسطیٰ کی اس وسیع ہوتی جنگ کا ایک اور پہلو بھی ہے. اب تک اس خطے کے عرب ممالک اپنی سیکیورٹی کے لیے امریکہ کی طرف دیکھتے رہے ہیں. حالانکہ اس ماڈل کی لمیٹیشنز 2019 میں اس وقت بھی سامنے آ گئی تھیں جب مبینہ طور پر ایرانی حمایت یافتہ گروپس نے سعودی عرب کی آئل فیسلٹیز پر حملہ کیا تھا. اس کے بعد سعودی عرب نے ایران کے ساتھ ایک نئی کوآپریٹو ریلیشن شپ یا تعاون پر مبنی تعلقات قائم کرنے کی کوشش کی تھی. اس بار ایران پر امریکی اور اسرائیلی حملوں اور اس کے جواب میں ایران کی کارروائی کے بعد امریکہ کے ساتھ خلیجی ممالک کے تعلقات میں ٹینشنز بھی کسی حد تک واضح ہو گئے ہیں. سعودی آفیشلز انٹرویوز میں یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ امریکہ کی دفاعی اسٹریٹجی کا مرکز اسرائیل ہے, وہ خلیجی ممالک نہیں جہاں اس کی بیسز ہیں. تو کیا اس جنگ سے خلیجی ممالک اور ان کے لانگ ٹرم اتحادی امریکہ کے درمیان تعلقات بھی متاثر ہو رہے ہیں؟ اس سے کچھ حد تک ٹینشن ہو رہی ہے خلیجی ممالک اور یو ایس میں, اور آگے شارٹ ٹرم تک رہے گی ٹینشن. لیکن ابھی بھی فار دا فورسیبل فیوچر امریکہ گلف اسٹیٹس کا سب سے بڑا نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہے. لیکن اس جنگ کے بعد ہم یہ دیکھیں گے, جو ہم نے پچھلے سال جب قطر پہ اسرائیل نے حملہ کیا, ہم نے دیکھا پاکستان اور سعودی عرب نے اسٹریٹجک میوچل ڈیفینس پیکٹ سائن کیا سپٹمبر میں. تو ہم یہ آگے جا کے یہ بھی دیکھیں گے, اگر جب یہ جنگ کنکلوڈ ہوگی ہم دیکھیں گے کہ جتنے بھی خلیجی ممالک ہیں وہ اپنی ڈیفینس پیکٹس جو ہیں وہ امریکہ پہ صرف ڈپینڈنٹ نہیں ہوگا, وہ آگے بھی ڈفرینٹ کنٹریز میں یورپ, چائنا فار ایگزامپل, اس میں بیلنس کرنے کی کوشش کرے گا. پروگرام کے آغاز میں ہم نے 2 سوال پوچھے تھے. ایران امریکی بیسز کے ساتھ ساتھ بظاہر خلیجی ممالک کے کچھ غیر فوجی اہداف کو کیوں نشانہ بنا رہا ہے, اور اس سارے تنازع کے ان ممالک پر, ان کے آپس کے تعلقات پر اور امریکہ کے ساتھ ان کے تعلقات پر کس طرح کے اثرات پڑ سکتے ہیں. دیکھیں, لگ تو یہ رہا ہے کہ اس جنگ کو وسیع کرنے میں ایران کا مقصد امریکہ کے لیے کاسٹ آف وار یعنی جنگ کی قیمت کو اس قدر بڑھانا ہے کہ وہ جنگ سے پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو جائے. ایران مشرق وسطیٰ میں امریکی بیسز اور مفادات کو نشانہ بنانے سے یہ بات بھی واضح کر رہا ہے کہ اگر ایران غیر مستحکم ہوا تو خطے میں بھی استحکام باقی نہیں رہے گا. ایران کے زاویے سے دیکھیں تو یہ جوابی کارروائی سے بڑھ کر اب اس کے وجود کی, اس کی بقا کی جنگ بن چکی ہے. جہاں تک دوسرے سوال کا تعلق ہے تو فی الحال تو ایسا لگتا ہے کہ اگر یہ جنگ لمبی کھنچتی ہے تو ایران کے بعد اس کی سب سے بڑی قیمت شاید ان خلیجی ممالک کو ہی چکانی پڑے. طویل عرصے تک جاری رہنے والے غیر استحکام سے ان ممالک کی سیکیورٹی, اکنامک گروتھ, وہاں دنیا بھر سے آ کر کام کرنے والے اور انویسٹر کانفیڈنس یعنی سرمایہ کاری پر براہ راست اثر پڑے گا. یعنی اس جنگ کی معاشی اور اسٹریٹجک قیمت جتنی ان ممالک کو چکانی پڑے گی وہ امریکہ اور اسرائیل سے کہیں زیادہ ہو سکتی ہے.